बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना महमद व आलुहु या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीउल अहवाल वल आफ़ात व तक़सीना बिहा जमीउल हाजात व ताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात व बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। हज़रत की चूँकि इस्लाही बयानात हैं जिसमें इस्लाह नफ्स की हर एक फ़र्द की जो है बीमारियों की निशानदेही की जाती है और उसके मालजात बताए जाते हैं। आमतुल मुस्लिमीन की भी उनमें सब्र शुक्र पैदा करने की, तो ये किताब का नाम भी फ़ज़ाइल सब्र शुक्र है। इसी तरह फिर उनके सारे हज़रत ने और सारे अकाबरीन इसकी 3 दर्जात बनाए हुए हैं जो हमारे सारे ज़िंदगी के निज़ाम में चलता है। मुब्तदी जो बिल्कुल प्राइमरी क्लास में होते हैं जिसको अलिफ बा ता सा सिखाए जाते ABCD। फिर मुतवस्सित जब वो आ जाते तो मिडिल क्लास वालों की उसमें फिर तकरीबन सारी नॉलेज वग़ैरह की शुद्ध बुद्ध सिखाई जाती है। फिर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट इसको कहते हैं मुंतही, कि वो स्पेशलाइजेशन को निकल जाते हैं। वहीं से जो है सेकेंडरी से फिर वो हो जाती, कुछ इंजीनियरिंग के हो जाते हैं, कुछ मेडिकल की तरफ चले जाते हैं। यहाँ इन इलाक़ों में अदबी और इल्मी, हमारे यहाँ भी साइंस और आर्ट्स के स्टूडेंट उस वक्त से वो जुदा होना शुरू हो जाते हैं। जो सलाहियत वाले होते हैं जिनको अल्लाह पाक ने उनकी दिमागी सलाहियतें उजागर कर दी होती हैं माहौल में भी और उस्तादों की बरकत से भी, और तो वो इल्मी की तरफ चले जाते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ चले जाते। दूसरे फिर आर्ट्स की तरफ चले जाते हैं। आर्ट्स में इस्लामियात है, अरबी है, फ़ारसी है, लैंग्वेजेस हैं, ये चीज़ें फिर उसको सिखाई जाती हैं। इसी तरह फिर रूहानियत में भी ऐसे ही है, मबादी मुब्तदी जिसको कहते हैं। उसमें ये सारे जो है ना, ये किताबें और किताबों को जो है ना सिखाना और शुद्ध बुद्ध और इल्म अल-अहकाम जिसको कहते हैं, ये सिखाई जाती है। और यही जो इल्म है वो सारे जो है ना फ़रीज़तुल्लाह कुल्ल मुस्लिम मुस्लिमतिन, ये इल्म ज़रूरी है, चाहे वो किताबों से हो, चाहे वो माँ की गोद से हो या घर में हो, चाहे वो बुज़ुर्गों की या उलमा की सोहबत से हो। और वो इल्म ज़रूरिया फ़राइज़ वाजिबात और हलाल हराम की तमीज़ को जानना है। इल्म तफ़सीलिया वो जुदा चीज़ है जिसको जी वो जो है मबादी का वो मुतवस्सित दर्जे जिसको कहें, प्राइमरी से मिडल जो है क्लास की। और ये भी अजीब है कि हमारे जितने भी बड़ी बड़ी डिग्रियां दी जा रही हैं पाकिस्तान और हिंदुस्तान में, आला व उलिया, और तो उनको यहाँ जो अरब मुल्क है, हद तक कि मलेशिया और उनकी यूनिवर्सिटी इसको मिडल ही के दर्जे के लेते हैं। अगर वो किसी स्कूल कॉलेज से
انہوں نے FA/FSC کی ہوتی ہے تو اس کو تو ایڈمیشن کے لیے وہ دیتے ہیں فارم وغیرہ، لیکن اگر کہتے کہ نہیں میں نے عالیہ اولیہ وغیرہ جو ہمارے مفتی اور یہ چیزیں تو اس کو نہیں دیتے. اور اگر کسی وجہ سے آ بھی جائے سفارش سے، جیسے ہمارے بلوچستان وغیرہ کے کچھ آ جاتے ہیں، تو ان کو پھر لینگویجز میں دوبارہ داخلہ دیا جاتا ہے کہ عربی سیکھ لیجیے. بعض تو ایسے پکے ہوتے دھن کے کہ 10 سال میں بھی وہ نہیں سیکھ سکے. 5 سال ام القرى میں گزارے، پھر 5 سال کے بعد ان کو نکالا جاتا ہے کہ تم نہیں کام کر سکتے. دوبارہ وہ اتنے میں ان کو چالاکی اور ہنر آ جاتا ہے، وہ پھر مدینہ منورہ میں وہاں پہ بھی 5 سال گزار کے، تو وہ متوسط درجے کے لوگ ہوتے ہیں. اور جو ہے اسپیشلائزیشن جو ہوتی ہے وہ اہل اللہ کی صحبت سے. علم دین اور فہم دین کا تعلق وہ کون ما صادقین سے ہے. اس کے بعد وہ نہیں آتا، اس کی باریکیاں نہیں آتی. اس کی جو ظاہری علم والے کے پاس جن کو صرف کتابوں کا وہ ہو یا عربی دانی ہو خدا دانی نہ ہو، تو ان کو ان کی نظر صرف چھلکے پہ جاتی ہے، فتوے جھاڑنا اور جو ہے لوگوں کو اپنی ہر بات کو جو ہے نا چھپانا اور بچانا. حالانکہ وہ یہ جو دین ہے مبادی تو یہی احکام ہیں. یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، اس میں بھی یہی ترتیب ہے جی کہ تعلیم الاحکام جب عملی شکل میں آتی ہے، جو علم ہے وہ عمل میں آ جائے. اور یہی سارے پھر کائنات کے نظام ہے. پہلے ذات سے شروع ہوتا ہے. ہم لوگ ذات پہ نہیں اس کو اپلائی کرتے، دوسروں پہ اپلائی کرتے رہے، اس لیے فتوی بازی. اس لیے ہمارے مال کے حضرات کا ہے من یتفقہ ولم یتصوف، کسی بزرگ کے ہاں گھٹن نہیں ٹیکے، فقط تفسق. تو یہ فسق و فجور میں جائے گا، اور یہی جو شکلیں آج کل نظر آ رہی ہیں. اور من جمع بینہما، جس نے دونوں کو اکٹھا کر لیا، تصوف کو بھی یعنی عملی شکل کو بھی اور علم احکام کو بھی، فقط تحقق، تو محقق یہی ہوگا. تو مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کے پاس جب شمس تبریز ہے تو ان کی ساری کتابوں کو پانی میں ڈال دیا. پھر وہ جو بہت لوٹے پوٹے اور وہ نکال دیا. وہ چونکہ من جانب اللہ تھے، ان کو اشارہ کہ نوجوان سمجھدار ہے لیکن راہ نہیں سمجھ پا رہا، راہ دکھا کیا ہو. پھر تو ان کا پھر امتحان بھی لیتے رہے جی کہ جو کل ہمارے اہل اللہ جو ہے یہ جو ٹرمنگ کرتے ہیں تاکہ سایہ دار بھی بنے پھلدار بھی بنے، تو اس کے بعد وہ اس کو جو ہے نا مسند ارشاد پہ تب بٹھاتے ہیں کہ امتحانات بھی لیتے ہیں. اس میں امتحانات یہ ہوتے ہیں کہ آئے اس کی زندگی میں تدین دین انبیاء جیسا آگے نہیں آیا، اور حکمت جو ماہر طبیب ڈاکٹر ہوتے ان جیسے اس میں آ گئی ہے کہ تشخیص کرنے کا فن ہے یا نہیں ہے. اور سیاست سلاطین جیسے اس میں آ گئی ہے نہیں آ گئی کہ اپنے طالب علموں کہیں نرمی کہیں گرمی، ہر ایک کے ساتھ جو ایک معاملہ نہیں ہوتا. تو یہ سارے امتحانات لیتے ہیں، جس کو پھر یہ ایک واقعہ حضرت نے لکھا اس میں جی کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو یہ 2 آدمیوں کے قول ہیں، ایک نے تو کہا کہ ما عرفنا کہ حق کا معرفتک جو ہے، تو اس نے امام پوچھا کہ اس میں سے کس کا قول ما عرفنا لحق کے معرفتک، اور دوسرا جو ہے سبحان ما عظم و شانی. تو اس میں تو جب انہوں نے کہا کہ دوسرا جو ہے وہ زیادہ شان والا ہے، تو اس پہ حضرت نے ان کو پھر دعوت ارشاد کی طرف آگے بٹھایا. ان کے پھر زندگیوں کے ساتھ جو جڑتے ہیں
ان کی زندگی نورانی ہو جاتی ہیں. اسی کو جاری رکھا کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.